ناظرین، آج کی خبروں کی شروعات جناب قاری محمد فیصل گوگوانی اور جناب قاری محمد شاہد کلہیڑی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ آپ بھی ہمارے نمبر 9627709014 پر تلاوت بھیج کر اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تاہم دو باتیں عرض ہیں، ایک تو کہ جو تلاوت آتی ہے اس کو آتی ہی مشہور قرآن کی خدمت میں بھیج دیا جاتا ہے، وہاں سے پاس ہو کر آنے کے بعد ہی اس کو اپلوڈ کیا جاتا ہے۔ دوسرے کے بہت سی تلاوت آتی رہتی ہیں تو ان کو یک کے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسری، دوسرے کے بعد تیسری، تیسرے بعد چوتھی، اس طرح نمبر وار ہی لگایا جاتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجاءوا علی قمیصہ بدم کذب قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين سنی تو
ਅਬੇ ਤੂੰ ਹਲਕਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾ ਤੁਲਾ ਤਲਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਸੀ ਹੋਰ صدق الله.